السلام علیکم ویورز، میں ہوں شاہد ریحان، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، ایک نئے ٹاپک کے ساتھ. اور ویورز، آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کرنے والے ہیں ویوو کے بارے میں. ویوو نے سن 2018 اور سن 2022 کے فٹ بال ورلڈ کپ کا آفیشیل سپانسر بننے کا اعزاز حاصل کر لیا ہے. ویوو نے اعلان کیا کہ اس نے فیفا کے ساتھ 6 سال کا معاہدہ کیا ہے، جس کے بعد وہ فیفا کے ٹورنامنٹ کا آفیشیل سپانسر گیا. اور اس پارٹنرشپ کا آغاز روس میں ہونے والے کانفیڈریشن کپ سن 2017 سے ہوگا، اور اس کے بعد اگلے ورلڈ کپ کا آفیشیل سپانسر بھی ویوو ہی رہے گا. اور اس معاہدے میں سن 2022 میں قطر میں ہونے والے فٹ بال ورلڈ کپ اور اس سے 1 سال پہلے ہونے والے کانفیڈریشن کپ میں بھی شامل ہوگا. اس شراکت داری کے دوران ویوو کا لوگو اشتہاری بورڈز، ٹکٹوں، بروشرز اور دوسرے بہت سے مقامات پر نظر آئے گا. ویوو نے وعدہ کیا ہے کہ وہ ایک خصوصی فون بھی متعارف کروائے گا جو فٹ بال کے شائقین کو منفرد تجربہ فراہم کرے گا. معاہدہ کے مطابق تمام ٹورنامنٹ میں فیفا کے ملازمین ویوو کے اسمارٹ فونز استعمال کریں گے. عالمی طور پر اپنی پہچان مستحکم کرنے کے لیے ویوو بہت تیزی سے جارحانہ مارکیٹنگ کر رہا ہے. پہلے کمپنی انڈین پریمیئر لیگز، IPL اور NBA چائنا کے ساتھ بھی شراکت داری کر چکا ہے. تو نیکسٹ میں کیا ویوو کے مارکیٹنگ کے ارادے ہیں، ان کے بارے میں جیسے کہ نیوز آئے گی تو ان کے بارے میں بات کریں گے. ویوز، اگر آپ کو ایسی ویڈیوز پسند ہے یا آپ ٹیکنالوجی کی ویڈیوز کو پسند کرتے ہیں تو آپ اس چینل کو جاتے ہوئے ضرور سبسکرائب کرتے ہوئے جائیے گا، کیونکہ اس چینل پر میں ایسی بہت ساری ویڈیوز لے کر آتا رہتا ہوں. اور اگر آپ ایسی ویڈیوز کو دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ اس چینل کو سبسکرائب کر لیں، تاکہ جیسے میں نیو ویڈیو اپلوڈ کروں آپ کو فوراً سے اس کا پتہ چل جائے اور آپ اس ویڈیو کو دیکھ سکیں. تو نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملتے ہیں، تب تک لیے مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.